زبردست برف باری یار، اللہ کا سنگی تم کسی تھوڑی برف ہو لگی پل بھر لگی نو یار، ماشاء اللہ مجھے زبردست پل بھر لگی رو جو گھڑی ہے میری رو اس پہ بھی پل پہ رو یہ میری گھڑی ہے یہ رو پل بھر رہی ماشاء اللہ بڑا خوبصورت نظارہ ہے تو میرے سے کہہ رہا ہوں